بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما میر عطا اللہ خان بلیدی کا جعفر کالونی میں اہلیان محلہ سے ترقیاتی کام کے حوالے سے اہم میٹنگ. اس موقع پر استاد محمد رمضان ببر نے جعفر کالونی کے بنیادی مسائل جن میں گیس، پانی، بجلی، نکاسی آب اور دیگر درپیش مسائل سے ان کو آگاہ کیا. بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما میر عطا اللہ خان بلیدی نے کہا کہ جعفر کالونی میں آنے کا مقصد آپ کے اجتماعی کاموں کو حل کرنا اور اس سلسلے میں جعفر کالونی میں بجلی کے ٹرانسفارمر کا کام آخری مراحل میں ہے. کالونی میں پانی کے بحران کو کنٹرول کرنے کے لیے پانی کا موٹر بورنگ 8 انچ پائپ لائن سے مکین مستفید ہوں گے اور کالونی میں گیس، روڈ اور نالیوں کے لیے انشاءاللہ ہر ممکن اقدامات کروں گا. انہوں نے کہا کہ میری کوشش ہے کہ استاد محمد سٹی میں اجتماعی کام ہوں جس سے عوام کو سہولت ملے. انہوں نے کہا کہ سٹی میں پانی کے بحران کے حل کے لیے فیز 1 اور فیز 2 میں 10 کروڑ کی لاگت سے پی ایچ آئی کی نئی پائپ لائن کا کام تیزی سے جاری ہے اور صاف پانی کے سٹی میں زیر زمین 8 انچ بورنگ لگائی جائے گی جس سے عوام کو پانی جیسے مسائل سے چھٹکارا ملے گا اور پانی کے مسائل میں کمی آئے گی. انشاءاللہ عوام کی خدمت میں کوئی بھی کسر نہیں چھوڑوں گا. ہر وقت عوام کی خدمت میں حاضر ہوں.